وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وقال تعالى في مقام آخر واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال النبي صلى الله عليه وسلم فساد ذات البين هي الحالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين مسلمانوں کی قوت کامیابی غلبہ برکت کا حصول زندگی میں سعادت مندی اور اپنی منزلوں کو طے کرنا اور ایک تاریخ رقم کرنا یہ سارے جو مقاصد ہیں ان کا حصول بہت سارے اسباب کے ساتھ مشروط ہے ان میں سے ایک اہم سبب جو دین اسلام جیسی نعمت کی آمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد میں سے ایک مقصد اور عبادات کے مقاصد میں سے ایک مقصد اور وہ ہے مسلمانوں کا آپس میں یکجا ہونا متفق ہونا ان کے اتفاق اور اجتماعیت کا پیدا ہونا اسلامی تاریخ میں جس بھی موڑ پر مسلمانوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اگر اسباب تلاش کیے جائیں تو بنیادی سبب آپ کو نظر آئے گا آپس میں اختلاف اور کامیابی کی منزلوں کو طے کرتے ہوئے اگر کوئی سفر دکھائی دے گا تو اس کے پیچھے آپ کو بہت سارے اسباب میں سے ایک اہم سبب آپ کو نظر آئے گا وہ ان کی اجتماعیت ہے
आज के इस दौर में जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, हमारी जबोहाली, हमारी मगलूबियत, हमारी कमजोरी, हमारी शिकस्त, हमारी जिंदगी में बरकतों का ना होना, इसके पीछे सबसे बड़ा और अहम सबब वो आपस का इंतशार, इख्तिलाफ और नफरत है। हत्ता के कुफार के मुकाबले में मुसलमानों की तादाद ज्यादा है, बिलखसूस यहूद, जिनके साथ मुसलमान महाज आराई में हैं, उनकी तादाद तो आटे में नमक के बराबर है। फिर मुसलमान फतह याब क्यों नहीं है? फिर हमें यह गलबा क्यों हासिल नहीं हो रहा? इसके पीछे हमारे आपस के इख्तिलाफात इस बात की निशानदेही करते हैं। किताब व सुन्नत में इस्लाम की आमद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत और इबादत के अगराद और मकासद बयान हुए हैं, और वो क्या है? मुसलमानों के इंतशार को खत्म करके, इख्तिलाफात को खत्म करके, लोगों को कलमा तौहीद पर एक जगह जमा कर देना, इज्तिमाइयत, कलमा तौहीद पर, ये मकसद है। अगर मुसलमान होने के बाद, इबादात को इख्तियार करने के बाद, रसूलुल्लाह सल्लम पर ईमान लाने के बाद भी अगर किसी की जिंदगी में इत्तेफाक और इज्तिमाइयत नहीं है, वो दिल में हसद रखता है, नफरत रखता है, बुग्ज रखता है, इंतशार और फसाद फिल अर्द का मूजिब बनता है, ना वो इस्लाम को समझ सका, ना रसूलुल्लाह सल्लम की बेसत के मकासद को समझ सका, ना इबादत के मकासद को समझ सका, इबादत के बावजूद भी उसकी जिंदगी में नामा आमाल में से कुछ भी नहीं उसके पास। अल्लाह का क्या फरमान है? वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। हब्लुल्लाह के साथ एक जगह जमा हो जाओ, अल्लाह की रस्सी को थामो और एक हो जाओ। वला तफर्रकू, तफरीक मत पैदा करो। इस रस्सी को छोड़ोगे, इस रस्सी से अलग होगे तो तफरीक का सबब बन जाओगे। इज्तिमाइयत क्या है? यह किताबुल्लाह का दामन थाम लो। किताबुल्लाह की सूरत में मजबूत रस्सी जिसका एक सिर अल्लाह के पास और एक तुम्हारे पास है। इन हाद अल कुरान हबलुल्लाह तरफहू बियदिल्लाह व तरफहू बियदीकुम। यह कुरान हबलुल्लाह है जिसकी तफसीर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की शख्सियत भी है, आपके अकवाल भी हैं और आपके अफाल भी हैं, और कुरान की तकमील आपकी सीरत के साथ। अगर इसे थाम लिया तो इस रस्सी के अंदर पावर ये है, इसका एक सिरा अल्लाह के पास है और दूसरा सिरा तुम्हारे पास है। इसको पकड़ लो, मंजिल तुम्हारी अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। पकड़ लो इस सिरे को और कामयाबी की मंजिल तय करना शुरू कर दो। जिसने किताबुल्लाह से रूगिरदानी की है, उसने इस आयत के साथ रूगिरदानी की है। वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकु। आज के दौर में आप देखते हैं इत्तेहाद उम्मत के नाम से कॉन्फ्रेंसें होती हैं। वो इत्तेहाद उम्मत अपने जाती मकासद के लिए होता है। अल्लाह ने यहां पर जिस इत्तेहाद की बात की है वो इज्तिमाइयत है। जिस इज्तिमाइयत में, जिस इत्तेफाक में, जिस इत्तेहाद में हबलुल्लाह मौजूद नहीं होगा उसकी कोई हैसियत नहीं है। अपने जाती इख्तिलाफात को खत्म करके किताब व सुन्नत में जमा हो जाना, किताब व सुन्नत में मौजूद बयान करदा दीन, इसे मजबूती से थाम लेना, यह है इज्तिमाइयत जो अल्लाह तक पहुंचाती है। वरना तो आपके अपने जाती अगराज और मकासद हैं, वो आपको मिल जाएंगे, लेकिन अल्लाह तक वो सफर जो आपने तय करके पहुंचना था, तकर्रुब इलाही, रिदा इलाही, दीन को छोड़कर किसी भी इज्तिमा में वो आपको मुमकिन नहीं हासिल हो। हबलुल्लाह,
اسی آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے کا منظر ہے، لوگوں کا اختلاف انتشار آپ کی آمد سے پہلے بالکل واضح ہے. ایک چھوٹے سے اختلاف کی وجہ سے سالہ سال لڑائیاں رہتی تھی. بغض اور نفرت اور عداوت کا عالم یہ تھا، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. لیکن کلمہ توحید کی برکت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد، دین اسلام کی آمد، انہیں عقیدہ توحید کے ایک مضبوط عقیدے کے ساتھ ایسا راسخ کر دیا گیا. اللہ فرماتا ہے فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اللہ کی نعمت اسلام کے ذریعے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے. جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے اسلام کی نعمت سے پہلے، اسلام کی نعمت کیا ملنا تھی، وہ ایک دوسرے کے سگے بھائی کی طرح بن گئے. یہ اسلام کا پیغام ہے. مسلمان ہو کر ایک دوسرے سے نفرت، انتشار، فساد، قتل و غارت اور اس کی پشت پر چھرا گھونپنا، یہ مسلمان نہیں ہو سکتا. وہ اسلام کے پیغام کو سمجھا ہی نہیں. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِ إِخْوَانًا. ہم ذرا جائزہ لیتے ہیں، یہ جو عبادات شریعت نے ہم پر فرض کی ہیں ان عبادات کے مقاصد کیا ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے ہمیں ایک پیغام ملا، وہ پیغام کیا ہے؟ آپ کے ساتھ جڑتے چلے جاؤ اور ایک ہار کی طرح اپنے آپ کو اس میں پیوست کرتے چلے جاؤ. ہار کے کسی بھی طرف سے ایک دھاگے کو اگر آپ کاٹ دیں پورا ہار اس کے اندر سے موتی نکل جائیں گے. بالکل مسلمان ایک ہار کی طرح ہیں، کلمہ پڑھ کے اس دھاگے کے اندر اپنے آپ کو باندھتے چلے جائیں. کٹو گے تو جس طرح یہ موتی بکھر جاتے ہیں بکھر جاؤ گے، اور بکھرنے والے پر شیطان کا حملہ تباہ کن ہوتا ہے اور اسے برباد کر دیتا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من شذ شذ، جو مسلمانوں کی اجتماعیت سے الگ ہوتا ہے پھر اسے الگ کر دیا جاتا ہے اور شیطان اس پر وار کرتا ہے اور اسے برباد کر دیتا ہے. عبادت کے مقاصد کیا تھے؟ پھر ہم آئیں گے اتفاق اور اجتماعیت کی کیا برکات ہیں اور اختلاف میں کیا نقصانات ہیں. ذرا شریعت کے مقاصد کو سمجھیے، عبادات میں کیا رکھے ہیں. دنیا میں جہاں بھی مسلمان رہتے ہوں، وہ مشرق میں ہے یا مغرب میں، عربی ہے یا اجمی ہے، سفید ہے یا کالا ہے، اگر اس نے اللہ کی دربار میں حاضری دینی ہے، عبادت کے لیے کھڑا ہونا ہے، تو ان سب کا قبلہ ایک بنا کر ایک جہت کی طرف رک کر کے مسلمانوں کے ذہن میں اسی عقیدے کو پیدا کیا گیا ہے جہاں کہیں بھی تم ہو تمہاری جہت ایک ہے، تمہارا دل بھی ایک ہونا چاہیے. یہود و نصارہ کی طرح نہیں، بیت المقدس قبلہ تھا، ایک کا رخ اس طرف ہے دوسرے کا رخ اس طرف ہے. مسلمانوں میں سے کوئی بھی جو کلمہ گو مسلمان ہے بیت اللہ کی طرف رخ کرنے میں کسی کا کوئی اختلاف ہے؟ کسی کا نہیں ہے. کبھی سوچا ایک جہد کی طرف مسلمانوں کو کیوں کھڑا کر دیا گیا؟ عبادت تو اللہ کی ہے. فأينما تولوا فثم وجه الله، بھائی اس طرف بھی ایک بار رخ کریں گے تو بھی عبادت ہے، اس طرف رخ کریں گے تو بھی اللہ کی عبادت ہوتی، اس طرف رخ کرتے تو بھی اللہ کی عبادت ہوتی. بندگی اگر اللہ کی کرنی ہے تو ہر جہت میں کر سکتے تھے، ایک جہت کی طرف کیوں مقرر کر دیا؟ تاکہ مسلمانوں کے دلوں کو بھی ایک کر دیا جائے. اجتماعیت کے لیے ضروری تھا کہ ان کے لیے جہت بھی ایک مقرر کر دی جائے. آگے بڑھیے، مسجد میں آ کر نماز پڑھنا، نماز پنج وقتہ فرض ہے. میرے اور آپ کے مسلمان ہونے کی ایک ہی تو علامت ہے جو نظر آتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ نماز پڑھنا. اس لیے نماز کے بارے میں یہ کہا گیا ہے بین العبد
وبين الكفر ترك الصلاة, مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز کیا ہے؟ وہ نماز کا ترک ہے. جو نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے, جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان نہیں ہے. نماز کے لیے اتنی سختی ہے کہ حضر ہو, سفر ہو, امن ہو, خوف ہو, صحت مند ہے, بیمار ہے, کسی بھی حالت میں نماز معاف نہیں ہے. کھڑے ہو کر پڑھ لے, نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کر پڑھ لے, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھ لے, اشاروں سے پڑھ لے, نماز معاف نہیں ہے. حتیٰ کہ جنگ ہو رہی ہے, لڑائی جاری ہے, اللہ فرماتا ہے چل کر سواری پر ایک رکعت بھی پڑھ سکتے ہو تو ایک رکعت پڑھو, نماز موت کے بادلوں میں بھی تمہیں معاف نہیں ہے. نماز کیونکہ اسلام کی ایک بہترین شعار ہے, آپ کے مسلمان ہونے کی علامت ہے. کیسے ہو سکتا ہے وہ کلمہ کو مسلمان بھی ہو اور اس کی زندگی میں نماز نہ ہو؟ اتنی تاکید کیوں ہے؟ کیونکہ روزانہ کی پریکٹس ہے. آپ مسجد میں آئیں گے, پنج وقتہ نماز پڑھیں گے, اس نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو ایک کرنا چاہتا ہے. مسجد میں آئیں گے, ملیں گے, ایک دوسرے کے حال و احوال ہوں گے, ایک دوسرے کی خیریت دریافت ہوگی, ایک دوسرے کے حالات کا جائزہ لیں گے, پریشانیوں کا ازالہ ہوگا, محبتیں بڑھیں گی, قربتیں بڑھیں گی. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, صحابہ اکرام کے بارے میں آتا ہے, آپ نے ان کو ایسی تربیت دی, صفوں کی ایسی درستگی کر دی کہ جب وہ کھڑے ہوتے تھے صف میں, صحابہ فرماتے ہیں ہمارے کندھے ملے بھی ہوتے تھے, ہمارے پاؤں ملے بھی ہوتے تھے, ہماری پنڈلیاں ملی بھی ہوتی تھی, سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح صف میں کھڑے ہوتے تھے. مجال ہے کہ شیطان صفوں کے درمیان سے داخل ہو اور وسوسے ڈال دے. آج ہمارے درمیان انتشار کیوں ہے؟ اتنا اختلاف, اتنی نفرتیں, چھوٹا سا دل ہے, منو اور تنو کے حساب سے نفرتیں, بغض اور عداوتیں اور حسد اس دل کے اندر ہم نے ڈال دی ہیں اور اسے بوجھ تلے دبا کے رکھ دیا ہے. مسجد میں داخل ہونے کے بعد دعا پڑھتے ہوئے داخل ہوتے ہیں, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ رحمت کے دروازے کھول دے. مسجد میں داخل ہونے کے بعد آپ کو نظر آتا ہے سامنے وہ پڑوسی, وہ رشتے دار جس سے آپ کی بات نہیں ہے, آپ اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے, سب میں جگہ چھوڑ دیتے ہیں, دائیں بائیں ہو جاتے ہیں کیونکہ اس سے آپ کی بات نہیں ہے, آپ اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے. بتائیے, جو اس حالت میں مسجد میں آتا ہے اسی طرح گندگی کے ساتھ, اسی طرح نفرت کے ساتھ, اسی طرح انتشار کے ساتھ, کیا اس کے لیے رحمت کے دروازے کھلیں گے؟ قطعا نہیں. یہ بغض الہی کا پونجی بن چکا ہے, اللہ تعالیٰ اس سے نفرت کرتا ہے کیونکہ فسادی ایسا انسان ہے. واللہ لا یحب الفساد, اللہ جب فساد سے نفرت کرتا ہے تو ان اللہ لا یحب المفسدین, ایسے فسادیوں سے بھی اللہ محبت نہیں کرتا. اور اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, لوگ مسجد میں نماز پڑھتے ہیں, مساجد میں چلے جائیں, حتیٰ کہ آپ حرمین شریفین میں چلے جائیں. کبھی صفوں میں کھڑے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے؟ ایک کے پاؤں زیادہ کھلے ہوئے ہیں, ایک کے بالکل آپس میں چپکے ہوئے ہیں, ایک کے پاؤں کا رخ جنوب اور شمال کی طرف ہے, ایک دوسرے کے ساتھ پاؤں ملانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. اگر کسی نے بہت زیادہ تگوتو کر لی تو وہ اپنی انگلی پاؤں کی چھوٹی سی انگلی کا چھوٹا سا کنارہ ملا کر سمجھتا ہے میں نے سب بندی کر لی. اور اللہ کے رسول کا کیا فرمان ہے, لَتُصَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ, اے نمازیو تمہیں ضرور بضرور اپنی صفوں کو سیدھا کرنا ہوگا, اگر تم اپنی صفوں کو سیدھا نہیں کرو گے يُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ, اللہ تمہارے چہروں میں نفرتوں کو پیدا فرما دے گا. چہروں پر نفرت ہے, نفرت تو دل میں ہوتی ہے, دل میں جب نفرت ہو چہرے سے ظاہر ہوتی ہے. تمہارے دلوں میں جو بغض ہے اللہ تمہارے چہروں کے ذریعے لوگوں کو دکھا دے گا. اپنی صرف نمازوں کو چیک کر لیں, سد الخلل کے الفاظ ہیں حدیث میں, سد الخلل, جب سب میں کھڑے ہونا ہے تو بیچ میں خلا نہیں ہونی چاہیے, اتنا چپک کر کھڑے ہو جائیں جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوتی ہے, مجال ہے کہ شیطان داخل ہو جائے. پھر ہماری صفوں میں خلا ہوتا ہے, سب بندی ویسے نہیں ہے, نتیجہ کیا ہے؟ ہم نماز میں ہونے کے بعد بھی نماز میں نہیں ہوتے, نماز میں نہیں ہوتے. کبھی کیا سوچ ہے, کبھی کیا سوچ ہے, کبھی کیا سوچ ہے, کبھی کیا سوچ ہے, دنیا جہاں کی ساری سوچیں لے کر مسجد میں آتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں شراب کے ممانعت کے حوالے سے جو دوسرا حکم تھا قرآن میں, وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى,
ابھی شراب کلی طور پر حرام نہیں ہوئی تھی، ابھی آہستہ آہستہ روکا جا رہا ہے. دوسرا حکم یہ تھا، جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب بنا آنا، حتی تعلموا ما تقولون، نماز میں تب کھڑے ہونا جب تم کیا کہہ رہے ہو تمہیں پتا چل جائے. نماز میں کب آنا ہے؟ جب تمہیں یہ پتا ہو تم کیا کہہ رہے ہو. اگر نشہ کیا ہوا ہے تو رک جاؤ، اس نشے کو ہٹاؤ، ختم کرو اسے، ہوش کی حالت میں نماز کے اندر آنا. آج مسلمان شراب نہیں پیتے جو نمازی ہیں، شراب پینے والے مسلمان کثرت سے ہیں، بلکہ غیر مسلموں کے نام سے لائسنس حاصل کر کے مسلمانوں کو شراب بیچ رہے ہوتے ہیں. بیچنے والا بھی مسلمان، لینے والا بھی مسلمان، اور جن کے نام پر لی جا رہی وہ پریشان کہ میں کب سے لیتا ہوں، میں نے کب سے بیچنا شروع کر دی ہے، اور یہاں سرکاری لائسنس ملتا ہے. جبکہ شراب تو غیر مسلم کے لیے بھی جائز نہیں ہے، ان کے قوانین میں بھی یہ جائز نہیں ہے، ان کے مذہب میں بھی جائز نہیں ہے، اور پھر ہماری نوجوان نسل کو برباد کیا جا رہا ہے نشے کے ساتھ. نوجوان کالج، یونیورسٹی میں، ہوٹلوں میں سیر و تفریح کرتے ہوئے نشہ کرتا ہوا نظر آتا ہے. سگریٹ کو تو نشہ سمجھا ہی نہیں جاتا، یہ تو وہ گناہ ہے جو اجتماعی سب کے سامنے کیا جا رہا ہوتا ہے، حالانکہ یہ حرام ہے. علل اعلان گناہ کرنے والے کی مفرت نہیں ہے. تو نشہ، ہم نشہ ور چیزیں پی کر نہیں ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ مسلمان نماز میں ہوتے پھر بھی نشے میں ہوتے ہیں؟ وہ کون سا نشہ ہے؟ دنیا کے مال و متاع کا نشہ، بلا وجہ کی پریشانیوں کا نشہ، بلا وجہ کی ٹینشنوں کا نشہ. جب آپ دین سے دور ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ہر پریشانی میں آپ کو ڈالے گا، کیونکہ امن اور سلامتی ان گھروں میں ملتی ہے، امن اور سلامتی دین میں ہے، عزت اور شرف دین میں ہے، اللہ کی طرف سے ملنے والی سعادت مندی اور برکتیں دین میں ہیں. جب دین سے بیزار ہوں گے تو آپ کبھی بھی امن میں آ ہی نہیں سکتے. تو پھر ہم جب مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، نماز کیسے پڑھتے ہیں؟ سب سے آخر میں آئیں گے اور سب سے پہلے جائیں گے. اجتماعیت، نماز کے ذریعے اجتماعیت پیدا کرنی ہے، ایک کرنا ہے. پہلے آئیے، ملاقات کیجئے، کون ہے کون نہیں ہے، کون بیمار تھا، کون بیمار ہے، کون فوت ہو چکا، تاکہ ان کے احوال کا جائزہ لے کر ایک دوسرے کے دکھ درد کا مداوا کیا جائے، درد بانٹے جائیں، تکلیفوں کا ازالہ کیا جائے. یہ مقصد ہے. اسی وجہ سے تو کہا گیا، اکیلے نماز پڑھو گے تو ایک اجر ہے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھو گے تو 27% درجہ ادا کیا جائے گا. 27%، 27 درجے افضل اجر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اجتماعیت کے ذریعے جب آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، بہت سارے اور مقاصد اللہ نے رکھے ہیں جو آپ کو حاصل ہوتے ہیں، اور وہ اسی طرح حاصل ہوں گے. اللہ کے رسول نے کیا ارادہ فرمایا تھا؟ ایک حدیث میں شدید نفرت کا اظہار کیا آپ نے ان لوگوں سے جو جماعت ہو رہی ہے، نماز کا وقت ہو چکا ہے اور لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے کیا فرمایا؟ میرا دل کرتا ہے میں کسی کو کہوں اذان اور اقامت اور نماز کا انتظام سنبھالے، اور میں کچھ صحابہ کو جمع کروں اور ان کو کہوں کہ لکڑیاں اکٹھی کرو، اور لکڑیاں اکٹھی کرنے کے بعد میرے ساتھ ان گھروں میں چلو جن گھروں میں موجود لوگ ہیں اور انہیں کوئی بھی عذر لاحق نہیں ہے. میں پھر ان لکڑیوں کو آگ لگا کر انہیں گھر سمیت جلا کے راک کر دوں. یہ جینے کا حق نہیں رکھتے جو مسجد میں آ کر نماز نہیں پڑھتے، جو مسجد میں حاضری نہیں دیتے، جو اپنا کاروبار بند نہیں کر سکتے، جو اپنے گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ محبتوں کو ترک کر کے اللہ کے لیے صرف 24 گھنٹے میں ایک گھنٹہ ہے آپ کے پاس، صرف 24 گھنٹے میں ایک گھنٹہ جو اللہ نے اپنے لیے مانگا ہے، 5 وقت مسجد میں آ کر حاضری دے دو، 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں ایک نماز کے لیے، باقی 23 گھنٹے آپ کے ہیں، دین کے مطابق گزارے، گھر میں گزارے، کاروبار میں گزارے، نیکی کرتے ہوئے گزارے، حلال روزی کماتے ہوئے گزارے. یہ ایک گھنٹہ، سوا گھنٹہ، ڈیڑھ گھنٹہ اگر آپ نے دے دیا، اللہ یہ 22-23 گھنٹے کی زندگی آپ کے لیے برکت والی بنا دے گا. اور اگر ایک گھنٹہ بھی آپ کے لیے اللہ کے لیے نہیں ہے کہ مسجد میں آ کر نماز پڑھے، اور وہ اجتماعیت جو اللہ کے دلوں میں پیدا کرنا چاہتا ہے، جو نفرتوں کا بازار گرم ہو چکا ہے اسے ختم کرنا چاہتا ہے، ایک صف میں کھڑے ہو کر امیر اور غریب، حاکم اور محکوم، اپنا اور غیرہ، جب سارے ایک جگہ کھڑے ہوں گے، ایک صف میں کھڑے ہوں گے، ایک ہی انداز سے نماز پڑھ رہے ہوں گے، تو اس سے بڑھ کر اجتماعیت کے لیے اور کیا مثال ہو سکتی ہے؟
کسی نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ اللہ فرماتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ، اگر اللہ کی مدد چاہیے نا مشکل حالات میں تو نماز پڑھو، صبر کرو. تو کیا وجہ ہے آج مسلمان اتنے نماز پڑھتے ہیں کہ بیت اللہ کبھی خالی نظر آئے گا ہی نہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، مساجدیں بھری ہوئی ہیں، جگہ جگہ گلی گلی میں مسجد ہے، پھر اللہ کی نصرت اور مدد حاصل کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کی وجہ یہ ہے، اور وہ وجہ بڑی معقول سی بتائی گئی ہے کہ ہم نماز تو پڑھتے ہیں لیکن یہ صلات ابدان ضرور ہوتی ہے، صلات قلوب نہیں ہوتی. یعنی جسمانی طور پر تو ہم نماز میں ہوتے ہیں لیکن قلبی طور پر ہم نماز نہیں پڑھ رہے ہوتے جو مطلوب ہے. صحابہ کے بارے میں آتا ہے جب نماز میں ہوتے تھے لا یلتفت یمینا ولا شمالا، پھر دائیں بائیں کیا ہو رہا ہے انہیں کوئی خبر ہی نہیں ہوتی تھی، اور ہم جب نماز میں ہوتے ہیں تو ہمیں نماز کے علاوہ ہر چیز کی خبر ہوتی ہے لیکن نماز کی خبر نہیں ہوتی. کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی زندگی ہوگی نماز پڑھتے ہوئے لیکن پوری نماز کا ابھی ان کو ترجمہ نہیں آتا، پوری نماز کا ترجمہ نہیں آتا. تو جب آپ پڑھ رہے ہوں گے نماز میں تو پھر آپ کو اس کا معنی معلوم نہیں ہوگا، تو کبھی بھی آپ کا فوکس اس طرف جا ہی نہیں سکتا، توجہ ہو ہی نہیں سکتی. توجہ کب ہوتی ہے؟ جب آپ کو جو قرت کی جا رہی ہے، جو آپ پڑھ رہے ہوں، جو سن رہے ہوں، اور آپ کو اس کا معنی اور مفہوم ہو، تو یقین جانے پھر آپ وہ سرور اور لذت محسوس کریں گے جو اللہ نے رکھا ہے. تو نماز ایک ایسی پریکٹس ہے جو دن میں 5 دفعہ کرائی جاتی ہے، جس سے آپ کے ایک مسلمان ہونے کا اظہار ہے اور دوسرا آپ کو ایک کیا جا رہا ہے. سب میں مل جل کر کھڑے ہو جاؤ تاکہ اللہ تمہارے دلوں کو ملا دے. نہیں مل کر کھڑے ہوگے، مسجد میں آنے والے لوگ بھی آٹے میں نمک کے برابر ہوتے ہیں، پھر وہ بھی اس طرح کھڑے ہوتے ہیں، ان کی صفوں کو دیکھ کر شرمندگی ہوتی ہے. صحابہ سیدنا انس فرماتے ہیں کہ اگر میں تمہاری صفوں کو، تابعین کا دور ہے، تابعین کا دور ہے، ابھی کچھ زیادہ چینجنگ نہیں ہوئی تھی، کوئی زیادہ تساہل نہیں آیا تھا، لیکن کیا فرماتے ہیں، اگر میں تمہاری صفوں کو ویسے سیدھا کر لوں جس طرح اللہ کے رسول ہماری صفوں کو سیدھا کرتے تھے، تم بدکے ہوئے گھوڑوں کی طرح تم اپنا طرز عمل اختیار کرنے لگ جاؤ. جس طرح گھوڑا بھدک جاتا ہے تم ویسے کرو، اور آج بھی ایسے ہی ہے. اگر کسی جگہ آپ کسی کے ساتھ پاؤں ملا لیں، یا اس کو کہو پاؤں کے ساتھ پاؤں ملا کر کھڑے ہو، سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح نصب میں کھڑا ہونے کا حکم ہے، تو وہ بھدک جاتا ہے، بسا اوقات سب سے نکل جاتا ہے، بسا اوقات مسے سے نکل جاتا ہے. یہ پٹی پتہ نہیں کس نے پڑھا دیا جس کی کوئی حدیث نہیں ہے کہ جب سب میں کھڑے ہوں گے تو 4 انگلیوں کے برابر فاصلہ کرنا ہے، کوئی حدیث نہیں ہے. اس کے مقابلے میں سینکڑوں حدیثیں کہ پاؤں کے ساتھ پاؤں ملاؤ، خلا کو ختم کرو، سیسا پلائی بھی دیواریں بنا لو، کندھے کے ساتھ کندھا ملا لو، سب میں بالکل برابر ہو کر کھڑے ہونا ہے. کیوں؟ آپ برابر ہوں گے، قریب ہوں گے، جب پاؤں ملیں گے، جب دل جسم ملے گا تو اللہ تعالیٰ دل کو بھی ملا دے گا. حج مسلمانوں کا ایک تاریخی اور بے مثال اجتماع ہے. یہ وہ ایسی عبادت ہے جس میں ایک مسلمان دنیا سے آنے والے تمام مسلمانوں کے ساتھ مل سکتا ہے، ویسے شاید زندگی میں ممکن نہ ہو اتنے ممالک کا رخ کر سکے، لیکن اتنے ممالک سے سارے مسلمان وقتاً فوقتاً جنہیں اللہ نے استطاعت رکھی ہے بیت اللہ جمع ہوتے ہیں. ہر رنگ نظر آئے گا، ہر نسل کے لوگ نظر آئیں گے، ہر زبان بولنے والا نظر آئے گا، ہر ملک سے نظر آئے گا. اور حج میں اللہ رب العزت نے ایک لباس اور ایک کلمہ دیا ہے. ایک کلمہ زبان پر جاری ہوتا ہے، ایک طرح کا لباس ہے. اس کلمے سے اور لباس سے کہیں کوئی انتشار نظر آئے گا، اللہ نے ایک کر دیا ہے. زبان پر جاری کلمہ بھی ایک، لباس بھی ایک، اس سے بڑھ کر اجتماعیت کی کوئی اور بڑی مثال ہو ہی نہیں سکتی. اللہ تو ایک کرنا چاہتا ہے. آپ شرق میں ہیں یا غرب میں ہیں، آپ عربی ہیں یا اجمی ہیں، سفید ہیں یا کالے ہیں، اللہ رب العزت اس پریکٹس سے مسلمانوں کو یہ بتانا چاہتا ہے دنیا میں کہیں بھی رہتے ہو تمہارا دل ایک ہونا چاہیے، ایک ہونا چاہیے. آج ایک ہو، واپس جانے کے بعد بھی ایک بن جاؤ. اگر یہ زنگ لگ گیا ہے تو دوبارہ آ جاؤ، یہی پریکٹس کر کے چلے جاؤ، دوبارہ ایک بننے کی کوشش کرو. حج مبرور کسے کہتے ہیں؟ لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. جب آپ حج یا عمرے کے لیے جائیں تو وہاں جا کر
اپنے دل سے نفرت نکال دے, اپنے دل سے اپنے وجود سے جھگڑالے پن کا جو عمل ہے وہ نکال دے. کس کو فجور نہیں, جھگڑا نہیں, بےہودگی نہیں, سارے فسادات کو نکال کر جب آپ کام کریں گے, حج اور عمرے کی مشقتوں کو برداشت کریں گے اور اس سفر میں اللہ رب العزت کی عبادت کو اختیار کریں گے, تو یہ حج مبرور ہے, یہ عمرہ مقبول ہے. وہاں جانے کے بعد بھی وہی زبان پر ادائیں ہیں, وہی لڑائی ہیں, وہی جھگڑے, وہی فساد, وہی غیبت ہے. تو حج جتنے بھی کر لیں, عمرے جتنے بھی کر لیں, آپ اس کی روح کو سمجھے ہی نہیں ہیں, نتیجہ تن آپ کسی مقصد تک پہنچ ہی نہیں سکتے. روزہ دیکھ لیجئے, یہ بھی ایک اجتماعی ایسی پریکٹس ہے. اللہ رب العزت مہینے میں 30 دن 29 دن, سال میں پورا ایک مہینہ سحری اور افطاری کا ایک ٹائم مقرر کر کے, ایک ٹائم مقرر کر کے دنیا جہاں میں رہنے والے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا, تم دنیا کے کسی نہ کسی کونے میں ہو, اللہ کی بندگی کر رہے ہو, یہی بندگی کا طرز عمل پوری دنیا میں مسلمان کر رہے ہیں, تو اللہ کی بندگی کر کے اس سے سبق سیکھیے کہ ہم ایک ہیں, ہمارا دین ایک ہے, ہمارے نبی ایک ہیں, ہماری شریعت ایک ہے, تو ہم بحیثیت مسلمان بھی ایک ہیں. انما المؤمنون اخوة, کوئی بات نہیں, میرا کلر کالا ہے اور آپ کا سفید ہے, آپ عربی بولتے ہیں میں عجمی بولتا ہوں, آپ اردو بولتے ہیں میں انگلش بولتا ہوں, میں فلاں بولتا ہوں میں فلاں بولتا ہوں, میں فلاں علاقے میں, آپ امیر علاقے میں, آپ غریب علاقے میں, آپ امیر ہیں میں غریب ہوں, کوئی فرق نہیں پڑتا. انما المؤمنون اخوة, جب ہم نے کلمہ پڑھا ہے تو ہم سارے مسلمان. اور بھائی پھر اس دل میں بغض کیسا, نفرت کیسی, فساد کیسا, دشمنی کیسی, تعصب کیسا, لسانیت کیسی, قومیت کیسی, مسلمان کے دل میں اللہ رب العزت نے ان ساری غلاظتوں کو نکال دیا. اس میں ایک احساس بھی ہے, کوئی بات نہیں, آپ امیر ملک میں رہتے ہیں, آپ امیر ہیں, 30 دن 12 گھنٹے 13 گھنٹے 14 گھنٹے 15 گھنٹے اللہ نے پیاسا رکھ کر, بھوکا رکھ کر, غربا اور مساکین اور فقراء کے تعلق سے آپ کے دل میں ہمدردی پیدا کی ہے. وہ سال بھر غریب رہتا ہے, فقیر رہتا ہے, محتاج رہتا ہے, اسے یہ نعمت میسر نہیں ہے, 30 دن کے اندر تجھے یہ پریکٹس کروا کر یہ بتایا ہے, اس کا احساس اپنے دل میں پیدا کر, اپنے سینے سے لگا اسے. زکات, مصارف پہ زکات بتا دیے, نصاب زکات بتا دیا, زکات کن چیزوں میں دینی بتا دیا, اب زکات دے کر, زکات نکال کر امیر اور غریب میں جو فاصلے ہیں ان کو محبت میں تبدیل کرنے کا یہ اسٹائل دے دیا. جسے آپ زکات دیں گے, جس کے ساتھ آپ صدقے کا معاملہ کریں گے, جس کے ساتھ آپ تعاون کریں گے, آپ کا احترام اور مقام اس کے دل میں پیدا ہو جائے گا اور یوں یہ فاصلے امیر اور غریب کے ختم ہو جائیں گے. ٹیکس جیسا نظام ایسا شیطانی نظام ہے جس میں امیر امیر ہوتا چلا جا رہا ہے اور غریب غریب ہوتا چلا جا رہا ہے, اور یہ فاصلے کبھی ختم نہیں ہوں گے. لیکن نظام زکات اسلام کا ایک ایسا مقدس, ایسا عظیم فریضہ ہے, اگر اسے کوئی مسلمان سوسائٹی اور ریاست اور ملک اختیار کر لے, چند سال گزریں گے فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا. اس کی برکتیں, اسلام نے ان ارکان سے کیا پیدا کیا ہے, کیا مقصد ہے, اجتماعیت. اگر آپ کے اندر اجتماعیت نہیں ہے, نماز پڑھ کر بھی آپ مسجد میں بھی لڑ رہے ہیں, مسجد میں بھی لڑائی کر رہے ہیں, گھر میں بھی لڑائی کر رہے ہیں, اور ہے پنج وقتہ نمازی, کئی حج کر رکھے ہیں آپ نے, زکات پابندی سے دیتے ہیں, روزے رکھتے ہیں آپ, تہجد بھی پڑھتے ہیں, اگر آپ کے دل میں نفرت کی آگ ختم نہیں ہوئی, لڑائی جھگڑا ختم نہیں ہوا, تو عبادات کی روح کو سمجھے ہی نہیں ہیں آپ, پھر یہ عبادات آپ کو جنت میں نہیں لے جا سکتی. دل میں نفرت ہوگی, زبان سے نکلے گی, اور یہ زبان کا ایک بول جنت سے نکال کر جہنم میں پہنچا دیتا ہے. مطلب یہ مسلمان کہتے کس کو ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کی تعریف کیا کی, المومن مؤلف ولا خیر فی من لا یلف ولا یلف. مومن مانوس ہوتا ہے, مانوس, سارے محبت کرتے ہیں اس سے, اس شخص میں خیر ہو ہی نہیں سکتی, وہ چاہے نمازی ہو, جو نہ محبت کرتا ہے نہ اس سے محبت کی جاتی ہے. لوگ سارے ڈرتے ہیں اس سے, یار بدزبانی کرتا ہے, بد کلامی کرتا ہے, اور بڑے محبت سے لوگ ملتے ہیں اسے, جس کے بارے میں اسے معلوم ہو بڑی میٹھی زبان ہے اس کی, اس کا اخلاق بہت اعلیٰ ہے.
इससे जरर नहीं पहुंच सकता। एक हदीस के अल्फाज ये हैं, एक साहबी ने पूछा था अल्लाह के रसूल मैं क्या करूं, अल्लाह मुझसे राजी हो जाए। आपने फरमाया ये काम करो, अगर मैं ये नहीं कर सका, अगर मैं ये नहीं कर सका, ये नहीं कर सका तो क्या करूं। तो आपने आखिरी काम बता क्या बताया था, ये भी इज्तिमाइयत के लिए आपने फरमाया था अगर किसी को खुशी नहीं दे सकते तो कम अज कम एक काम कर लो, किसी को तकलीफ भी ना दो। इतना तो कर सकते हो ना, खुशी के लिए आपको कोई एफर्ट करनी पड़ेगी। भाई किसी को तकलीफ ना देने का ताल्लुक आपकी जात के साथ है, चुप करके बैठ जाओ, मत बोलो, मत निकलो किसी जगह जहां आपके जाने से फसाद होगा। इतना तो कर सकते हैं आप अपने वजूद से, घर के अंदर, सोसाइटी में, गली में, मस्जिद में फसाद नहीं कर सकते। कम अज कम ये कर लोगे, ये भी सदका लिखा जाएगा, ये भी सदका है तुम्हारी तरफ से कि अपने तुम्हें सब्र किया, तुम्हें गुस्सा आया तहफ्फुज़ पढ़ लो, खड़े हो तो बैठ जाओ, पानी पिला दो, इससे गुस्से को खत्म कर दो, अपना गुस्सा खत्म कर लो। अपनी जात से किसी को तकलीफ ना देकर भी तुम अपने नामा अमाल में सदका लिखवा दोगे, क्योंकि तकलीफ नहीं दोगे इज्तिमाइयत कायम रहेगी। तकलीफ दे दी रिश्ते टूट गए, इंतिशार पैदा होगा। एक रिश्ता टूटा फिर लाइन लग जाती है, आप धागा तोड़ दें सारे मोती निकल जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है अगर किसी तरफ से पहल होती है नफरत के इजहार की, रिश्ते को मुनकते करने की, फिर उसके मुतबादिल, उसके रिएक्शन में फिर रिश्ते तोड़ने का सिलसिला जारी होता है, यूं पूरा खानदान मुंतशिर हो जाता है। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, यकीन जाने कलमे के नाम पर बनने वाला ये मुसलमान जिस कदर इंतिशार और इख्तिलाफ का शिकार हो चुका है, शायद दुनिया में इसकी कोई मिसाल ना हो। घर से लेकर इबाने सदर तक कोई मुसलमान घर इल्ला माशाल्लाह महफूज नहीं है जहां इंतिशार और इख्तिलाफ ना हो। अब जरा तकसीम देखें, जिस मुल्क के सूबों की तकसीम लिसानियत पर हो, चाहे पीछे मुहर्रिकात ना हो, लेकिन जो नाम दे दिए गए हैं ये नाम भी लिसानियत को शो कर रहे हैं। ये सिंधियों का है, ये पंजाबियों का है, ये पख्तून का है, ये बलोचियों का है। क्या ये इंतिशार को तासुब को दावत नहीं दे रहे? और तासुब है, फिर इसी बुनियाद पर इन इन इलाकों में ऐसी तंजीमें मौजूद हैं जो आसबियत पर हैं, जो कहते हैं ये है ही हमारा, वो तुम्हारा है, ये हमारा है। मुझे बताइए इतना इंतिशार अगर कहीं हो तो अल्लाह की बरकत आएगी? मुसलमान एक हो सकता है? फिर क्यों ना वो मुल्क टूटे, और इसी वजह से टूटा था। ये तासुब ही है। और मुतासिब इंसान अगर किसी की तासुब पर मौत आ जाए, लिसानियत पर, लिसानियत पर अगर किसी की मौत आ जाए तो ये मौत भी कुफर की मौत है, कुफर की मौत है ये, वो मुसलमान नहीं होता। फिर उसके बाद अलमिया सियासी पार्टियों का है ऐसा इंतिशार, ऐसा इख्तिलाफ, पार्टी दर पार्टी दर पार्टी दर पार्टी, नतीजतन एक घर के अंदर कोई इसी पार्टी का, कोई इस पार्टी का, और एक दूसरे से दुश्मनी गई। चले सियासी पार्टियां ये तो मजहब से आजाद होकर बनती हैं, जो भी पार्टी सियासत में जाती है, चाहे वो मजहबी पार्टी सियासत में जा रही हो, उसके बाद उसके पास दीन भराए नाम होता है, इसलिए कि सियासत में वोट हासिल करने के लिए उसे जमहूरियत को दिल से लगाना पड़ता है, और जमहूरियत में इस्लाम नहीं होता। इस्लाम से बहुत सारे मुतजादात, ऐसे उसूल और कवानीन उसको इख्तियार करना पड़ता है, इसलिए जमहूरियत ने हमारे पाकिस्तान को नुकसान दिया, अभी तक फायदा नहीं दिया। खिलाफत का निजाम है या बादशाहत का निजाम है? खिलाफत अल्लाह अता फरमाता है, उसे आप नारे लगाकर वोट लेकर या आप झंडे लगाकर हासिल नहीं कर सकते, वो अल्लाह की अता है, उसके लिए आपको नेक बनना पड़ता है, साले बने। जब मुआशरा साले बनता है तकवा पर, तौहीद पर, इताअत पर, किताब और सुन्नत पर जमा हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको खिलाफत अता फरमाता है, और अल्लाह ऐसे ही खिलाफत अता फरमाएगा। उसके पीछे कोई तारीख नहीं होगी। सियासत में जाने के बाद आप तौहीद नहीं बयान कर सकते, शिरक के अड्डू की नफी नहीं कर सकते, क्योंकि वोट बैंक टूट जाएगा आपका। फिर आप वो करेंगे जो लोग चाहेंगे, ये तकसीम। फिर मजहबी जमातें देखें, हमारे इस मुल्क को नुकसान पहुंचाने के पीछे
جہاں یہ جمہوریت ہے سیاسی پارٹیوں کا اختلاف اور پھر ان کا بڑھتے چلے جانا ہے وہاں پر مذہبی پارٹیوں کی گروہ بندی بھی ہے. ہر ایک کے اپنے اپنے بت ہیں. فلاں کی تقلید کریں گے تو آپ حق پر ہیں مگر نہ باطل ہیں. فلاں کی بیعت کریں گے تو آپ کامیاب ہیں مگر نہ مسلمان نہیں ہیں. فلاں کی آپ سلسلے سے جڑیں گے تو یہ سلسلہ آپ کو کامیابی کی طرف لے کے جائے گا ورنہ آپ ناکام ہیں. کوئی ہے ایسا جو آپ کو کہے کہ اگر آپ مسلمان ہیں تو ہمارے مذہب میں شخصیت پرستی نہیں ہے, مذہب پرستی نہیں ہے, تقلید نہیں ہے, سلسلے نہیں ہیں, ہمیں صرف واعتصموا بحبل اللہ جميعا کا درس دیا گیا ہے, کتاب اللہ کو مضبوطی سے تھام لو, کتاب و سنت کی تعلیم. جس نے کتاب و سنت کو تھاما ہے, کتاب و سنت کے مطابق چلا ہے, اپنی سیاست کو بھی کتاب و سنت کے مطابق بنایا ہے, پھر اسے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی. پھر اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امہ, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پوری جماعت حالانکہ اکیلے تھے. اگر آپ کے پاس حق ہے تو آپ بہت بڑی جماعت ہیں, اگر آپ بہت بڑی جماعت ہیں حق سے انحراف کر لیا تو آپ کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. اجتماعیت کتاب و سنت پر, اتفاق کتاب و سنت پر, اتحاد کرنا ہے تو کتاب و سنت پر, مگر نہ یہ چیزیں صرف ایک ایسا نعرہ ہے جس کے پیچھے سیاست کی غلاظت ہے. اجتماعیت کیسے حاصل ہوگی؟ کتاب و سنت کے ذریعے. یہ اعزاز صرف جماعت اہل حدیث کو ہے, صرف جماعت اہل حدیث کو, کسی شخصیت کی طرف نہیں بلاتے. ان کی ایک ہی دعوت ہے کہ قرآن و حدیث کو تھام لو, کسی کی تقلید نہیں ہے, اتباع ہے, اور اتباع صرف کتاب و سنت کی ہے. اگر آپ کے پاس قرآن اور حدیث موجود ہے, فہم سلف کی روشنی میں ہے, تو آپ حق پر ہیں. اگر کتاب و سنت تھام کر فہم آپ کا اپنا ہے, سوچ آپ کی اپنی ہے, رائے آپ کی اپنی ہے, تو آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اہل الحدیث ان کے پاس کتاب و سنت ہے, فہم سلف کی روشنی میں, اور اسی کی طرف وہ دعوت دیتے ہیں اپنے ممبر و محراب پر, اجتماعیت. لیکن جب کسی شخص کے اندر ذاتی شہرت آ جائے, انا آ جائے, لیڈر بننا چاہتا ہے وہ, اسے ایک ناموری چاہیے, پھر وہ بھی اس جماعت کو تقسیم کرنے کی کوشش کرتا ہے. پھر جماعت در جماعت در جماعت, یہ اجتماعیت کو نقصان پہنچانا آج ہماری دعوت کو متاثر کر رہا ہے. جتنی مضبوط اور کھری دعوت اہل الحدیث کی ہے کسی کی نہیں ہے, لیکن اسے نقصان پہنچانے والے بھی ان جماعتوں میں تقسیم کرنے والے ہیں. ذرا سی سستی شہرت کے لیے آپ نے جماعت کو نقصان پہنچا دیا. اجتماعیت کو اختیار کریں, عبادت کے مقاصد ہیں, یہ دین اسی کی طرف دعوت دیتا ہے. آئیے ذرا ہم آپ کے سامنے یہ رکھتے ہیں, اگر اتفاق ہے تو کیا فوائد ہیں, اختلاف ہے تو کیا نقصان ہے, بڑے اختصار کے ساتھ صرف مفہوم جزوی طور پر جو ہمارے موضوع سے متعلق وہ بیان کرتا ہوں. سب سے عظیم اجر کا حقدار وہ ہے جو اجتماعیت کا علم بردار ہے. یاد رکھیے, اجتماعیت سے وہ مراد نہیں جو ہمارے عرف میں مشہور ہو چکا ہے, اتحاد امت. آپ کا نظریہ الگ ہے, آپ کا نظریہ الگ ہے, آپ کا نظریہ الگ ہے, لیکن ایک پلیٹ فارم پر کسی ایک مقصد کے لیے جمع ہو جاتے ہیں. اس اجتماعیت کا اسلام میں تصور نہیں ہے. اسلام جب اجتماعیت کی بات کرتا ہے تو اپنے ذات سے بت کو نکال کر کتاب و سنت کے پرچم تلے جمع ہو جانا وہ مقصود ہے, جہاں یہ ذکر ہوگا حدیث میں. سب سے عظیم اجر کون ہے؟ الذی یخالط الناس ویصبر علی اعدائہم, جو مسلمانوں سے میل جول رکھتا ہے اس سے بھی ملنا. ٹھیک ہے, آپ ناراض ہیں, کوئی بات نہیں, میں آپ سے ملوں گا. آپ میرے گھر نہیں آئے, میں جاؤں گا آپ کے پاس. مجھے جوڑنا ہے, تکلیف پر صبر کرنا ہے. جو مسلمانوں سے ملتا ہے, تکلیف پر صبر کرتا ہے, اعظم اجرن, فرمایا اس کا اجر سب سے عظیم ہے. نمبر دو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اکمل المومن کون ہے؟ مثل المومنین فی تراحمہم وتوادہم وتعاطفہم کمثل الجسد, مسلمان رحم میں, نرمی میں, محبت میں, مودت میں, لطافت میں, شفقت میں ایک جسم کی مانند ہوتے ہیں. وہ مشرق میں رہتا ہے, وہ مغرب میں رہتا ہے, کہیں بھی رہتا ہے, وہ عربی اجمی سب ایک ہیں. کل جسد الواحد, ایک جسم کی طرح. اذا اشتکا منہ عضو تداعا لہ
سائر الجسد بالسهر والهمم، جسم کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے. اگر کسی مسلمان کے دل میں یہ احساس پیدا ہو جائے میرا فلاں جگہ مسلمان بے قراری میں ہے، وہ بھی بے قرار ہو جائے، تو فرمایا یہ اکمل ایمان ہے، اس کا ایمان کامل ہے. آج کیا دور ہے، میرے سامنے میرا بھائی، حتیٰ کہ آج کے دور میں سگا بھائی، خونی بھائی، وہ تکلیف میں ہے، دوسرا بھائی خوش ہو رہا ہے. حسد کا عالم یہ بن چکا ہے، بھائی بھائی سے نفرت کرنے لگا، گھر کی چار دیواری کے اندر اجتماعیت نہیں ہے، پھر مسجد میں، بازاروں میں، ملک میں، ممالک کے اندر اجتماعیت کہاں سے آئے گی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تم میں سب سے زیادہ مجھے محبوب پتہ کون ہے؟ احاسنکم اخلاقا، جس اخلاق سب سے اعلیٰ ہو، سب سے اعلیٰ ہو. الموطئون اکنافا، جو نرمی اور شفقت رکھتے ہیں. آپس میں محبت کرتے ہیں، ان سے محبت کی جاتی ہے، سب سے بہترین ہے میری نزدیک، محبوب ترین ہے. تیسرا شخص ایک وہ ہے جو صرف نماز پڑھتا ہے، روزہ اور زکات، بس. معاشرے میں اصلاح، معاشرے میں اجتماعیت، کتاب و سنت پر جمع کرنے کی کوئی دعوت نہیں دیتا، صرف نماز نماز، روزہ، زکات، حج، بس. فساد ہو رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے میرا کوئی مقصد نہیں ہے، اس فساد سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لہذا الگ ہو گیا. گھروں میں لڑائی ہو رہی ہے، چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، یہ افضل نہیں ہے. پر میں افضل بتاؤں کون ہے؟ الا ادلکم بافضل من درجات الصیام والصدقات والصلاۃ، تعالوا بلا. فرمایا اصلاح ذات البین، جس انسان کے اندر یہ صفت آ جائے وہ لوگوں کے فساد کو ختم کر کے ان کے دلوں کو ملاتا ہو، انتشار کو ختم کرتا ہو، لوگوں کو مل بیٹھنے کی دعوت دیتا ہو، گھروں کے اندر لڑائی ہو گئی ان کو جمع کرتا ہو، اختلاف ہو گیا انتشار اور اختلاف کو ختم کرتا ہو، جس میں یہ صلاحیت ہو کہ دل ملاتا ہو، لوگوں کو جوڑتا ہو. فرمایا نماز پڑھ کر کی نماز پڑھنے والا، روزہ رکھنے والا، صدقہ دینے والا اس کے درجے تک کبھی نہیں پہنچ سکتا. صحابہ کرام اللہ کے رسول کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول ہم کھاتے ہیں پیٹ نہیں بھرتا. آپ نے وجہ پوچھی، لال لکم تبلون متفرقین، لگتا ہے تم الگ الگ بیٹھ کر کھاتے ہو. فرمایا جی اللہ کے رسول، وہ الگ بیٹھا ہوا ہے، وہ الگ بیٹھا ہے، وہ الگ بیٹھا ہوا ہے. تو آپ نے فرمایا تم سب کے سب ایک کھانے پر جمع ہو جاؤ. فاجتمعوا علی طعامکم وذکروا اسم اللہ علیہ یبارک لکم فیہ، کھانے پر جمع ہو جاؤ اور اللہ کا نام لے کر کھانا کھاؤ، اللہ تمہیں برکتوں سے مالا مال فرما دے گا. ہمارے کھانے کا اسٹائل کیا، آپ کی پلیٹ الگ، آپ کی پلیٹ الگ، آپ کی پلیٹ الگ. پھر یہ بھی اسٹائل بن چکا ہے یہود و نصارہ کو دیکھ کر، غیر مسلموں کو دیکھ کر، گلاس میں کچھ بچانا ضرور ہے، پلیٹ میں کچھ بچانا موجود ضرور ہے. پلیٹ صاف کر دی تو کہیں گے یہ بھوکا کہاں سے آ گیا. صرف لوگوں کی وجہ سے آپ دین کو بیچتے ہیں، یہ لوگ آپ کی عزت کریں گے، یہ آپ کو عزت دیں گے. وللہ العزت وللرسول وللمؤمنین، عزت صرف دین اسلام میں. مل کر کھائیں اجتماعیت کے ساتھ، دیکھیں اللہ برکتیں کیسے عطا فرماتا ہے، تھوڑا کھانا سب کو کافی کیسے ہوتا ہے. ورنہ اوور ٹائم لگا رہے ہیں آپ، ڈبل جاب کر رہے ہیں پھر بھی پوری نہیں ہو رہی، اس لیے کہ آپ کے دل میں انتشار اور اختلاف کبھی برکت آنے ہی نہیں دے گا. فساد کتنا مہلک ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا تمہیں بتاؤں مونڈنے والی چیز کیا ہے، مونڈنے والی، سر کو مونڈنے والی نہیں، دین کو مونڈ دینے والی چیز، ریا فساد و ذات البین، آپس کے اختلافات. جس طرح گنجے کے سر پر بال نہیں ہوتے، اسی طرح اختلاف، انتشار، بغض، نفرت اور حسد رکھنے والے انسان کے نامہ اعمال میں کوئی عمل نہیں ہوتا، اللہ صاف کر دیتا. پھر آپ چاہے جتنے مرضی سجدے کر لیں، کیونکہ سجدوں کا مقصد اس دل کی سرزمین کو پاک کرنا تھا، لیکن آپ نے سجدے بھی کیے، رکوع بھی کیے، قیام بھی کیے، تلاوتیں بھی کی، حج عمرے بھی کیے، اس سرزمین کو پاک نہیں کر پائے. نفرت ہے، بغض ہے، عداوت ہے، لڑائی ہے، جھگڑا ہے، انتشار ہے، فساد ہے، چک چک ہے، اختلاف ہے، دوسروں سے بغض ہے، مجلس میں بیٹھ کر آپ نے اس مجلس کے ماحول کو خراب کر دینا ہے. اگر یہ چیز ہے نا آپ کے اندر، تو یاد رکھیے آپ کے نامہ اعمال میں کچھ بھی نہیں ہے، وہ بالکل گنجے کی طرح بالکل صاف ہے. فساد و ذات البین ہی الحالکا، یہ مونڈ کے رکھ دیتے ہیں آپ کے اعمال کو. آپ جانتے ہیں ابلیس کو کون زیادہ پسندیدہ ہے؟ ابلیس روزانہ تخت پر بیٹھتا ہے اور اپنے چیلوں کو اکٹھا کرتا ہے، رپورٹ دو. کوئی کہتا ہے میں نے فلاں سے سود کا کاروبار کروا لیا،
فلاں سے دو نمبری کروا لی, فلاں سے قبضہ کروا لیا, فلاں کو لڑا دیا, فلاں کو لڑا دیا. کہتا ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تم نے اچھا کیا. ایک کہتا کھڑے ہو کر, آج میاں بیوی میں لڑائی کی اور طلاق کروا کے آیا ہوں. یہ ابلیس اپنے تخت سے کھڑا ہوتا ہے, اس کو اپنے سینے سے لگاتا ہے, اپنے ساتھ ملاتا ہے اور کہتا ہے جو تم نے کام کیا ہے یہ کام کسی نے نہیں کیا. ایسے لوگ ہیں جو لڑاتے ہیں, گھروں کے اندر پیٹرول بم لے کر گھوم رہے ہوتے ہیں. کہیں لڑائی ہو رہی ہے تو آپ ایسا جملہ کہیں گے وہ بھڑک جائے گی آگ, نتیجہ تن طلاق طلاق طلاق, شرح طلاق خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے. آج ہمارا خاندان سکڑ چکا ہے, سکڑ چکا ہے, اتنا سکڑ چکا ہے کہ آپ کا اتفاق گھر کی چار دیواری کے کمرے میں بھی نہیں ہے. میاں بیوی, اولاد کا ماں باپ سے نہیں, ماں باپ کا اولاد سے نہیں, بچوں کا آپس میں نہیں. یہ انتشار کہاں سے آیا؟ اسلام تو ایک کر رہا تھا, اس لیے کہ ہم نے جب انا ہمارے دل میں آیا, جب حسد ہمارے دل میں آیا, جب بغض ہمارے دل میں آیا, جب شہرت ہمارے دل میں آئی, جب ہم نے کتاب و سنت کو سمجھا ہی نہیں, نتیجہ تن پھر یہ ساری چیزیں آپ کے اندر پیدا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اپنے انتشارات, اختلافات, نفرتیں, عداوتیں, انا پرستی, من مانیاں, یہ ساری چیزیں ختم کر کے ہمیں اصلاح ذات البین, آپس میں اصلاح کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرما دے. دل کو بڑا کر کے لوگوں کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرما دے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے یہ اجتماعیت دین کے نام پر ہوگی, توحید کے نام پر ہوگی. اس لیے اللہ نے یہودیوں سے کہا, اہل کتاب سے کہا, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ, آ جاؤ ایک کلمے پر ہم جمع ہو جاتے ہیں, ہمارا رب بھی ایک ہے, تمہارا رب بھی ایک ہے, پھر اختلاف کیوں ہے؟ جمع ہوں گے تو توحید کے نام پر. ہاں, اختلاف اس سے رکھنا دین کا حصہ ہے جو دین کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے, دین میں نفرت پیدا کرتا ہے, بدعت اور شرک کی ترویج کرتا ہے, اس سے نفرت ایمان کا حصہ ہے. ہاں البتہ آپ کو اس مسئلے بن کر اس کی اصلاح ضرور کرنی ہے, اصلاح اس کی ہوتی ہے تو ٹھیک, مگر نہ دل میں نفرت, یہ ایمان کا حصہ ہے. اور دین کے لیے آپ لوگوں کو جمع کریں, اپنے گھروں میں محبتوں کو, اتفاق اور اجتماعیت کو پیدا کریں. آج اگر ہم ایک مسلمان ملک پس رہا ہے, مظلوم ہے, مغلوب ہے, ان کی مدد کیوں نہیں کر رہے؟ اسلامی ممالک تو بہت ہیں, اس کی وجہ بھی اگر آپ تلاش کریں گے تو ان میں بھی اتفاق نہیں ہے, اجتماعیت نہیں ہے. اللہ نے فرمایا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا, اگر تم نے اختلاف کیا تمہاری ہوا نکل جائے گی, تمہاری قوت ختم ہو جائے گی, تمہاری پاور ختم ہو جائے گی, نتیجہ تن کیا دشمن تم پر غالب آئے گا اور یہ غلبہ تمہیں تباہ کر دے گا, تمہارے حالات کو برباد کر دے گا. اللہ سے دعا ہے کتاب و سنت پر اللہ ہمیں مستمع ہونے کی توفیق عطا فرما دے. یہ ریاست نظریہ توحید پر حاصل کی گئی تھی, اس کی حفاظت اور اس کی اساس کی حفاظت اللہ میں توفیق, اللہ اس کی حفاظت کرنے کے اللہ میں توفیق عطا فرما دے. اور اس ملک کے اندر کتاب و سنت کا, جس پر سب کو جمع ہونے کی دعوت کتاب و سنت میں دی گئی ہے, اللہ ہمیں اس کا بول بالا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. وما توفیق الا بالله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.